السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا مباد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے کانٹا بھی چبھنا گوارا نہیں کس نے کہا تھا کس کے لئے کہا تھا کچھ یاد ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت ہونی چاہیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت ہونی چاہیے صرف نعرہ لگانے سے کام نہیں ہوگا آئیے دیکھ لیتے ہیں کس نے یہ کہا اور کس سے کہا اور کس وقت کہا البدایہ والنہایہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 440 زید بن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جس وقت سولی پر ان کو لٹکایا جا رہا تھا ابو سفیان سے کہا اس وقت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں بنے تھے یعنی انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا ابو سفیان نے پوچھا اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں اگر تمہاری جگہ پہ محمد کی گردن مار دی جائے تو تمہاری کیا رائے ہے یہ زید بن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تو زید بن دسنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا واللہ ما احب ان محمدا الان فی مکانہ الذی ہوا فیہ تصیبہ شوکت تؤذی وانا جالس فی اہلی اللہ کی قسم میں تو یہ بھی پسند نہیں کرتا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی جہاں ہیں وہ اپنی جگہ پہ رہیں اور ان کے پاؤں میں کانٹا بھی چپ جائے اور میں اپنے گھر بیٹھا رہوں مجھے یہ بھی گوارا نہیں ہے یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاں موجود ہیں ان کے پاؤں میں کانٹا چپ جائے اور میں اپنے گھر پہ بیٹھا رہوں مجھے یہ بھی تکلیف برداشت نہیں ہے تو کہاں گردن مارنے والی بات تم کرتے ہو تو ابو سفیان نے کہا ما رأیت من الناس احدا يحب احدا كحب اصحاب محمد محمدا کہ میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں لیکن محمد کے جو محبت کرنے والے ساتھی ہیں ایسے میں نے کسی کو نہیں دیکھا تو یہ لوگ تھے صحابہ کرام تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے بھی محبت کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے بھی محبت کرتے تھے اور اپنی جان دینے کے لیے تیار تھے تو ناظرین اکرام ہمارے دلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت ہے ہمارے دلوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے محبت ہے اگر ایسی محبت ہے تو ہم اور آپ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہیں اور اگر نہیں ہیں تو ہم اور آپ کامیاب نہیں ہو سکتے اور سچی محبت تو یہ ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کریں اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین ناظرین اکرام اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم اس جیسے اور پروگرام بنا سکیں اللہ ہم سب کو اس کی توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں